doctor. से एक मरतबा फिर सूरह हम्द की तिलावत फरमा कर तमाम शुहदा, तमाम मोमिनीन मोमिनात मरहूमीन, मखसूसन मरहूम माजिद अली इब्न मलिक महमूद और मरहूमा फैजिया बानो बिनत कुर्बान अली की रूहों को ईसाल फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، صلوات الله انسانی و ایمانی، برادران حسینی، یہ ضرور ہے کہ منبر پہ غیر معصوم کے تذکرے اچھے نہیں لگتے، مگر کبھی کبھی مصلحتاً ضرورتاً کچھ تذکرے کرنے پڑتے ہیں، کیے جاتے ہیں، تاکہ اس کے ذریعے سے بھی ایک پیغام دیا جا سکے۔ کل میں نے ایک شعر حضرت مہدی نظمی کا پڑھا تھا، کل یا پرسوں کی تقریر میں، کہ در حسین پر ملتے ہیں ہر خیال کے لوگ۔ یہ اتحاد کا مرکز ہے آدمی کے لوگ،
मेरी ये आवाज आलमी इत्तेहाद उम्मत मिशन के सरपरस्त आला जनाब मौलाना शाह फिरोजुद्दीन रहमानी साहब के कानों तक पहुंच गई और वो आज फर्शियाज़ा पे तशरीफ़ फरमा है। परवरदिगार इनकी इत्तेहादी कोशिशों को कबूल फरमाए और उसे महज एक सियासी कोशिश करार न दे बल्कि उसकी बुनियाद इखलास पर हो। मैंने देखा है कि ये नेशनल पार्क की मरकजी मजलिसों में भी शिरकत फरमाते हैं और मजलिसों में भी जाते हैं और यकीनन ये बात जो मैंने गुजारिश की थी कि मजलिस अज़ाए हुसैनी में फर्श अज़ा पर जब कोई आता है अगर वो बाब खुलूस से आए तो फिर बे नैल मराम वापस नहीं जाता, वो मंजिल तक जरूर पहुंचता। हम सबकी मंजिल है अल्लाह, मंजिल बस एक अल्लाह। वो मशहूर हदीस जो वतन की मोहब्बत में है, कहते हैं हुब्बुल वतन मिन अल ईमान या हुब्बुल वतन, बाज़ हज़रात तो पढ़ते हैं नस्फुल ईमान। ईमान के हिस्से और टुकड़े करने में बहुत माहिर हैं लोग, लेकिन बरफर्ज़ सुदूर अल्लामा बहाई ने फरमाया है कि यहाँ वतन से मुराद ये वतन खाकी नहीं है, ये वतन अर्जी नहीं है। वतन की हिफाजत का हुक्म फिकही हुक्म है। असल वतन तो वो है जहाँ से हम आए हैं, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, जहाँ से हम सब आए हैं और जहाँ हम सब पलट के जाएंगे वो है हमारा वतन, न कि ये वतन है। देखिए बेबिन तफावत रह कज कुजास था बे कुजास, देखिए जाविया नजर का फर्क कहाँ से कहाँ पहुंचा देता है। अगर इस वतन खाकी को, इस अर्ज खाकी को वतन समझ लिया जाए और उसकी मोहब्बत जुज्व ईमान करार पा जाए तो बुत परस्ती का रास्ता खुल जाएगा, वतन खुद एक बुत बन जाएगा। वतनियत खुद एक बुत परस्ती की तहरीक बन जाएगी। वतन की हिफाजत करना एक फिकही हुक्म है। ये नहीं अर्ज कर रहा हूं कि वतन से मोहब्बत नहीं होनी चाहिए, लेकिन असल मोहब्बत जो जुज्व ईमान है वो कहीं और की मोहब्बत है। वही जो मैंने अर्ज किया कि मंजिल बस एक है अल्लाह, अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़ऊ इंदह। ये आयत करीमा मुसलसल आपके सामने पढ़ रहा हूं, आयतुल कुर्सी। आज इस सिलसिले की इस अज़ा खाने में आखिरी मजलिस, आवाज भी साथ नहीं दे रही है आज,
عجیب کیفیت ہے کس طریقے سے پیغام آپ تک منتقل کر رہا ہے. اس آیت کریمہ کے پہلے ہی لفظ یعنی اسم جلالہ کی تشریح و توضیح لفظی کا حق بھی ادا نہیں ہو سکا. یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, یہ کوئی خطیبانہ غلو بھی نہیں ہے. افاضل تشریف فرمائے جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سلمان صاحب تشریف فرمائے, حجت الاسلام والمسلمین مولانا افتخار صاحب تشریف فرمائے, اور افاضل موجود ہیں, دانشوران موجود ہیں, ججز صاحبان موجود ہیں, انٹلیکچوئلس موجود ہیں, ادبا موجود ہیں, شعراء موجود ہیں, سخن فہم موجود ہیں. یہ سمجھ سکتے ہیں کہ لفظ مبارک اللہ کی بحث ابھی پوری نہیں ہو سکی, لیکن کم سے کم اتنا تو ہوا کہ آپ میں جستجو بیدار ہوئی. اب آپ پڑھنا شروع کیجئے گا, بہت سی چیزیں کتابوں میں مل جائیں گی, لیکن بہت سی چیزیں کتابوں کے سفینوں میں نہیں ملیں گی, وہ سینوں کے صحیفوں میں ملیں گی. سفینوں میں سب کچھ نہیں ملتا, سینوں سے دنیا بے نیاز نہیں ہو سکتی. یہ حکمت الہی ہے, کبھی بھی کسی بھی مرحلے پر, 1400 برس پہلے کی بات نہیں کر رہا ہوں, آج 21ویں صدی میں بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کتاب کافی ہے. اور جب کسی علم میں کسی فن میں کتاب کافی نہیں ہے, فزکس میں کوئی بغیر استاد اور بغیر گائیڈ کے پی ایچ ڈی کر کے دکھائے مجھے, سادہ سی طالب علمانہ بات ہے, عام سی, بغیر استاد کے, بغیر رہنما کے, بغیر لیب کے فزکس میں ایک اچھا بڑا سائنسداں بن کے دکھائے کوئی مجھے. میں اس کو لائبریری میں بند کر دیتا ہوں, فزکس کی لائبریری میں پڑھے اب تک جو کچھ لکھا گیا ہے فزکس کے میدان میں, پڑھے اور اس کے بعد کچھ بن کے دکھائے, کچھ کر کے دکھائے, نہ بن سکتا ہے نہ کر سکتا ہے. استاد چاہیے, گائیڈ چاہیے, لیب چاہیے, کتنے اوزار چاہیے, کتنے وسائل چاہیے, کیمسٹری میں کر کے دکھائے اور کسی علم و فن میں کر کے دکھائے, نہیں دکھا سکتا. جب مادی علوم میں ممکن نہیں ہے کہ انسان زندہ استاد سے بے نیاز ہو جائے, مادی علوم میں یہ عناصر جو خود بے جان ہیں, بے جان سمجھے جاتے ہیں, ان بے جان عناصر کا علم بھی جاندار عطا کرتا ہے, کہ جائے کہ یہ انسان خود روحانیات میں درجہ کمال پر پہنچ جائے, یا حضرت حق سبحانہ و تعالی سے متعلق جو حی ہے قیوم ہے اس کے متعلق علم میں معرفت میں کسی کمال کے درجے پر پہنچ جائے بغیر کسی زندہ رہنما کے, ممکن ہے؟ ناممکن ہے, ناممکن ہے.
और यहां भी ये याद रखिए कि जब रहनुमा और उस्ताद की तलाश होगी तो किसी भी फन में किसी को इख्तियार नहीं होगा कि जिसे चाहिए आप अपना रहनुमा बना लीजिए। मुतअल्लिका शोबा यूनिवर्सिटी एकेडमी वो तारुफ कराएगी कि तुम्हें जिस मैदान में आगे बढ़ना है उस मैदान में तुम्हारा रहनुमा कौन होगा। मैं चलता हूं कराची यूनिवर्सिटी में, कहता हूं मुझे पीएचडी के लिए रजिस्ट्रेशन चाहिए, मगर मेरी शर्त यह है कि मैं अपना गाइड हिंदुस्तान से लेके आऊंगा। क्या बात है, पीएचडी करूंगा आपके शोबे में, पीएचडी करूंगा फर्ज कीजिए पाकिस्तान स्टडीज के मौजू पर, गाइड हिंदुस्तान से लाऊंगा। कोई कबूल करेगा? ये क्या मंतिक है, क्यों नहीं कबूल करेगा? क्या हिंदुस्तान में सब जाहिल होते हैं? वहां हिस्ट्री में रिसर्च करने वाले नहीं है? कोई चैलेंज कर सकता है? बड़ी आम फहम सी गुफ्तगू है, कोई बहुत इसमें पेचीदा फलसफा तो नहीं है। पाकिस्तान स्टडीज पर, पाकिस्तान की हिस्ट्री पर मैं रिसर्च करूं कराची यूनिवर्सिटी से या इस्लामाबाद जाकर या लाहौर जाकर किसी यूनिवर्सिटी से, मुल्तान जाकर किसी भी यूनिवर्सिटी से, शर्त ये हो कि गाइड मैं लेकर आऊंगा, जिसे मैं पसंद करूंगा वो गाइड होगा। यूनिवर्सिटी कहेगी शोबा हमारा है, मौजू हमारा है, आप तालिब इल्म हमारे होंगे तो जिसे हम रहनुमा बनाएंगे। उसकी निगरानी में पीएचडी होगी, वरना पीएचडी रद्द कर दी जाएगी, सनद भी नहीं मिलेगी, मेहनत भी जाया जाएगी, मेहनत जाया जाएगी। इसी को कहते हैं हबत अमाल। जब हम कहते हैं कि खुदा को पहचानना है, अल्लाह के मानी दरियाफ्त करने हैं, उसके सिफात को समझना है, हई के मानी क्या हैं, कयूम के मानी क्या हैं, ये लाता खुजू उसे न तुम वला नौम, ये कौन सी शान है, लहू माफिस समावात व माफिल अर्द, ये किस तरीके से मुतहक्क होगी मिल्कियत अल्लाह की, ये मिल्कुल्लाह है या मुल्कुल्लाह है। लहू माफिस समावा के वो माफिल अर्द, यहां मिल के खुदा का तस्करा है या मुल के खुदा का तस्करा है? और हमारे यहां ये कौन बताएगा हमें? यहां पर एक लाम एक हर्फ जर लहू, ये लाम ही में तो मानी पोशीदा है, एक हर्फ लाम लहू, लहू माफिस समावा के वो माफिल अर्द, ये इस लाम में मानी कौन से हैं? मिल के खुदा का तस्करा है या मुल के खुदा का तस्करा है? अब ये इल्म मारिफत के मरातिब हम कितने ही तय कर लें और अपने इल्म के मुताबिक कैसी ही इबादत क्यों ना करें, कैसी ही रियाजत क्यों ना करें, अगर अपने तौर पर करेंगे तो मेहनत लाख करें मगर बईद नहीं कि वो मेहनत अकारत हो जाए। जरूरी है कि उधर से आने वाले रहनुमा मौजूद हों, उधर से आने वाले रहनुमा मौजूद हों, यानी तौहीद का सफर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में तय होगा। किसकी निगरानी में? अंबिया की निगरानी में। और अब किसकी निगरानी में? अब इस दौर में 21वीं सदी में किसकी निगरानी चाहिए? तौहीद का सफर आज तय करना है। हम तो 20वीं सदी में पैदा हुए, 21वीं सदी में पैदा हुए, हमें खुदा को पहचानना है,
हमें आयतुल कुर्सी का तर्जुमा समझना है। किससे समझें? आज आदम का सहीफा भी काफी नहीं होगा, आज नूह हो, इब्राहिम हो, मूसा हो, ईसा की किताबें और सहीफे भी काफी नहीं होंगे। आज सिर्फ एक मकतब होगा और वो मकतब है मकतब खत्म नबूवत। आज और कयामत तक अब तौहीद का सबक और बंदगी का सबक हमें सीखना होगा सिर्फ मकतब खत्म नबूवत में। लेकिन ये मकतब खत्म नबूवत जिसका इंतसाब मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद बहराज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक जात गिरामी है, 63 बरस की जिंदगी बसर करके नूरानी जिंदगी इस दुनिया से तशरीफ ले गए, हई हैं वो भी जिंदा हैं। कोई और समझता होगा उन्हें मैयत, हम उनमें से नहीं, आज भी हई हैं, पैगंबर हई हैं, लेकिन कुछ तकाजे हैं, कुछ हिकमत है बारी तआला की कि पैगंबर इस वक्त उस खाकी पैकर के साथ या उस नूरानी पैकर के साथ जो बज़ाहिर खाकी नजर आता था हमारे दरमियान तशरीफ फरमा नहीं है, तो अब इस मकतब का जिम्मेदार कौन है? मकतब बंद हो गया या मकतब है कायम? ये मकतब कायम है, ये तौहीद का मकतब कायम रहेगा। हमें बताइए कहां मकतब, किस मकतब में तौहीद का दर्स होता है? किस मकतब में बंदगी का दर्स होता है? बहुत से मदरसों की निशानदेही कर दी जाएगी, मगर जब नक्काद तज्जिया करेगा, जब निसाब परखे जाएंगे, जब निजाम परखा जाएगा, जब अहदाफ परखे जाएंगे, तब मालूम होगा कि यार राह तौहीद की खिदमत हो रही है या दीन और दानिश की तिजारत हो रही है। तिजारत हो रही है, खालिस मकतब तौहीद जहां सिर्फ सरफरोशी सिखाई जाए, बंदगी सिखाई जाए, कहां है? फिर चैलेंज कर रहा हूं, पूरी दुनिया का जायजा लीजिए, जो इम्तियाज इस मकतब हुसैनी को है वो किसी मकतब को हासिल नहीं है। तन्हा ये वो मदरसा है जिसकी बुनियादी किताब कुरान है, मिंबर पे आने वाला हर खतीब किसी न किसी कुरान मजीद की आयत से गुफ्तगु शुरू करता है। ये मेरा पुराना जुमला है, याद होगा आपको कि हमारे यहां गुफ्तगु कुरान ही से शुरू होती है, कुरान ही पे खत्म होती है। हम बादस किताब बारी किसी और किताब के कायल नहीं है, बस किताब बारी अल्लाह सुबहाना व तआला की किताब है जो पूरी महफूज है, तहरीफ से महफूज है, इसमें कोई तहरीफ नहीं हुई, हर गलती से महफूज है। अगर आज दस्ते बशरी में कोई किताब है सही तो बस एक किताब है कुरान। हर किताब को इसके मुकाबले में लाकर परखा जाएगा, हर रिवायत को इसके मुकाबले में लाकर परखा जाएगा, हदीस कोई भी बयान करे जिसका दिल चाहे रावी बन जाए, जिसका दिल चाहे मुहद्दिस बन जाए, मगर वो हदीस का हवाला देकर भी कम से कम हमें धोखा नहीं दे सकता, इसलिए कि हमें पैगंबर ने और अहले बैत पैगंबर ने
ایک چیز کا پابند بنا دیا ہے. خود پیغمبر نے اور اہل بیت پیغمبر نے اس چیز کا پابند بنایا ہے کہ میرا نام لے کر جو کچھ بھی بیان کیا جائے یوں ہی قبول نہ کر لینا. دیکھیے یہ ہوتا ہے فرق دنیا میں جنہیں بزرگی مل جاتی ہے کسی بھی اعتبار سے, علم کے حوالے سے, ادب کے حوالے سے, سرمائے کے حوالے سے, اقتدار کے حوالے سے, ان کا مزاج ہوتا ہے ان کا نام لے کر کوئی کام لینا چاہیں اور وہ کام نہ ہو تو وہ پوچھتے ہیں اس نے میرا نام لیا تھا آپ نے کام کیوں نہیں کیا. ارے وہ میرے ریفرنس سے آیا تھا نا آپ کے پاس, میرا نام لیا تھا نا اس نے, آپ نے کیوں نہیں اس کی بات پوری کی. یہ ہمارا مزاج ہے اور یہ محمد عربی اور ان کے خانوادے کے معصوم اماموں کا مزاج ہے. کوئی ہمارا نام لے کر بھی کچھ نقل کرے آنکھ بند کر کے تسلیم نہ کرنا, دیکھنا قرآن کے مطابق ہے یا نہیں ہے. پیغمبر فرمائے, کوئی کہے قال رسول اللہ اور ہمیں تأمل ہو. یہ مقام ہے کہ جہاں طائر فکر کے بالوں پر جھلس کے رہ جائیں. کوئی کہے قال رسول اللہ قال خاتم النبیین, قال رسول اللہ کے بعد تأمل کی گنجائش ہے؟ ہاں ہے, خود پیغمبر فرما رہے ہیں. قال امیر المومنین, پھر کسی تامل کی گنجائش ہے؟ ہاں ہے. قال ابو عبداللہ, اس کے بعد کوئی تامل کی گنجائش ہے؟ ہاں ہے. ہے خود انہوں نے کہا ہے تسلیم نہ کرو. مگر دو باتیں, کیا لطیف بات, دیکھیے کہاں کیا تقاضے ہیں کہ یہ ہدیہ لے کر جائیے گا آج. ان کی قربت ذات حق سے دیکھیے اور ان کی احتیاط دیکھیے. یہ کہتے ہیں کچھ بھی بیان کیا جائے, فقہی مسئلہ ہے, مہینوں اس پہ بحث ہوتی ہے حجی سے من بلا. کچھ بھی بیان کیا جائے, میرا نام لے کر کچھ بھی بیان کیا جائے, دیکھو قرآن کے مطابق ہے تو قبول کرنا, قرآن کے مطابق نہ ہو تو رد کر دینا, دیوار پہ مار دینا. وہ کلام ہمارا ہو ہی نہیں سکتا جو قرآن سے متصادم ہو جائے. توجہ ہے, یہ معیار دے کر گئے اس لیے کہ انہیں معلوم تھا کہ ان کے نام سے جھوٹی حدیثیں وضع کی جائیں گی. معیار دے کر گئے ہمیں گمراہی سے بچانے کے لیے, معیار دے کر گئے. پہلا معیار یہ دے کر گئے کہ حدیث قرآن کے مطابق ہو تو قبول کرنا, اور یہ عام معیار ہے, چاہے اصول دین سے متعلق ہو یا فروع دین سے متعلق ہو, اخلاق سے متعلق ہو یا آداب سے متعلق ہو. دوسرا معیار یہ دیا پیغمبر نے کہ انی تارکن فیکم الثقلین, میں تمہارے درمیان دو گراں بہا چیزیں, دو نفیس چیزیں, دو وزین اور متین چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ایک قرآن, دوسرے میری عترت میرے اہل بیت. یہ وہ ضرورت پوری ہو گئی جو ابھی تمہید مجلس میں عرض کر رہا تھا کہ کتاب کافی نہیں ہے, زندہ وجود چاہیے رہنمائی کے لیے.
کے لیے زندہ وجود چاہیے. یہ زندہ وجود کون ہو سکتا ہے؟ مکتب ختم نبوت کا تسلسل کس سے قائم ہوگا؟ یا وہ مکتب مکتب محمدی ہو، یا مکتب مکتب علوی ہو، یا مکتب مکتب فاطمی ہو، یا مکتب مکتب حسنی ہو، یا مکتب مکتب حسینی ہو، ان عناوین پر مہر ختم نبوت ہے. ان عناوین پر مہر ختم نبوت ہے. یہ محافظ ختم نبوت، اور ختم نبوت محافظ ان کی، یہ دوسرا معیار. ایک طرف ہمارے لیے معیار مقرر کر رہے ہیں، ایک کے بعد ایک معیار. پہلا معیار خود قرآن ہے، دوسرا معیار اہل بیت خطیب قرآن، اہل بیت مصطفیٰ، اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ معیار اس لیے مقرر کر رہے ہیں تاکہ دین پر اندازہ ہو جائے، دین میں تحریف نہ ہو جائے، دین ہوا و ہوس کا شکار نہ ہو جائے، دین کو مفتی صاحبان مفت میں تقسیم نہ کر لیں. مولانا علم اشتقاق میں جا کر اضافہ کیجئے گا، مفتی فتویٰ سے مشتق ہے یا مفت سے مشتق؟ ایک صلوات پڑھ لیجیے محمد. ارے بھائی حاشیے میں تو لکھا جا سکتا ہے نا، حاشیے میں کیا کیا چیزیں لکھی گئی ہیں یہ بھی لکھ دیجئے گا. ایک قول یہ بھی ہے کہ مفتی مفت سے مشتق ہے یا مفت میں مشتق ہے. یہ احتیاط ایک طرف ہمارے لیے کی تاکہ ہوا سے نفسانی کے تحت دین بگڑ نہ جائے، پراگندہ نہ ہو جائے، لیکن ساتھ میں اس ذات حق سے ان کی قربت جو ہے اس کا بھی مظاہرہ فرما دیا. ایک حدیث کا سلسلہ ہے جسے حدیث من بلغ کہتے ہیں، بہت سے مستحبات میں فقہا مجتہدین فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر، سن کے جائیے گا، اگر کسی تک کوئی قول پہنچا پیغمبر کا یا امام کا جس میں کسی عمل کسی مستحبات کی تاکید کی گئی ہے اور اس مستحب کا ثواب بتایا گیا ہے، ثواب کون دینے والا ہے؟ اللہ. ثواب دینے والا اللہ ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ثواب نہیں دے گا. اگر کوئی روایت پہنچی کہ پیغمبر نے یہ فرمایا ہے، مثلا آیت الکرسی پڑھو تو اس کا یہ ثواب ہے. پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر، یا معصوم فرماتے ہیں، امام فرماتے ہیں، اگر ایسی کوئی روایت پہنچی اور اس نے اس روایت پر یقین کر کے عمل کیا تو چاہے میں نے نبی کہا ہو خدا اسے ثواب ضرور دے گا. قربت دیکھی، قربت دیکھی، یہ قربت دیکھی. چاہے میں نے نہ کہا ہو مگر اگر اس تک بات پہنچی ہے ہمارے حوالے سے اور اس نے یقین کر لیا، اس نے عمل کر لیا، تو اس کا یہ عمل ضائع نہیں ہوگا، یہ عمل برباد نہیں ہوگا. توجہ ہے، عمل کی قبولیت میں ان کی ضمانت بہرحال شرط ہے. اسی لیے مکتب توحید ہے یہ، مگر اس مکتب توحید کا یہ سبق نہ بھولیے گا
کہ یہاں کسی عمل کے محفوظ رکھنے محفوظ رہنے یا رد ہونے کا بھی معیار ہے, اور وہ معیار یہ ہے کہ جو حدیث صحیح میں آیا کہ اگر کوئی شخص تمام عمر نمازیں پڑھے, ہمیشہ تمام رات جاگ کر بسر کرے, قیام اللیل کا شرف رکھتا ہو, قائم اللیل صائم النہار ہمیشہ دن میں روزے رکھتا ہو, ہر سال حج کرتا ہو, سال میں متواتر عمرے کرتا ہو, زکاتیں دیتا ہو, صدقات ادا کرتا ہو, خمس ادا کرتا ہو, تمام واجبات بجا لاتا ہو, جہاد کرنے والا ہو, اور طواف خانہ کعبہ کی حالت میں رکن و مقام کے درمیان یعنی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان جان جان آفری کے سپرد کر دے, مگر اگر محبت علی نہیں رکھتا ہوگا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. کسی اور کی محبت پر اتنی حدیثیں موجود نہیں ہیں, اتنی حدیثیں کیا اتنی بھی موجود نہیں ہیں. سند مجھ سے سند پوچھیں گے, مولانا فیروز الدین صاحب نے آ کر میرا مزاج بدل دیا. پوچھئے ان سے امام نسائی کون ہے. امام نسائی علماء حدیث میں امام کا درجہ رکھتے ہیں, فن حدیث میں, علم حدیث میں. امام نسائی کی کتاب ہے خصائص علی, اس کے خصائص. اگر امام نسائی خصائص علی لکھیں, خصائص علی خصوصیت,
تو اس کے کوئی معنی ہے نا. انہوں نے خصائص نسائی خصائص علی کے نام سے کتاب تصنیف فرمائی. اس کا بیک گراؤنڈ بھی سن لیجئے. طبیعت ساتھ نہیں دے رہی. آج بہت سی چیزیں پڑھنا چاہتا تھا خلاصہ بحث کے طور پر, مگر اب وہ طبیعت کی کمزوری مجبور کر رہی ہے کہ میں اور باتیں عرض کروں. آج کل بازاروں میں بہت سی کتابیں ہیں, بہت سے لوگ لکھتے ہیں, اور ان کو چونکہ بین الاقوامیت کی حوث ہوتی ہے, سب کے نزدیک محبوب و معتبر رہیں, تو جس جس کی شان میں دیکھیے ایک ایک کتاب موجود ہے, ہر ایک کی شان میں کتاب موجود ہے. غور نہیں فرماتے کہ اس میں تضاد ہے یا نہیں, واقعاً پیغمبر نے فرمایا یا نہیں. صرف اس لیے کتابیں تحریر فرماتے ہیں تاکہ سب خوش رہیں. یہ سب کو خوش رکھنا یہ دلیل ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ نہیں آئے. لا الہ الا اللہ والا صرف اللہ کو خوش رکھ سکتا ہے, سب کو خوش نہیں رکھ سکتا. یا اللہ کو خوش رکھ سکتے ہیں, یا اللہ والوں کو خوش رکھ سکتے, سب کو خوش نہیں رکھ سکتے. اب یہ جتنی کتابیں بکھری ہوئی ہیں نا بازاروں میں, ہر ایک کی شان میں کتابیں ہیں, ہر کتاب میں حدیثیں ہیں, اور الا ماشاء اللہ حدیثیں ہیں. ان تمام حدیثوں اور کتابوں کا ایک معیار خود امام نسائی کی ذات ہے. امام نسائی تشریف لے گئے کہاں؟ دمشق, شام, اس وقت کی اسلامی مملکت کا پائے تخت. اور وہاں گئے تو دیکھا نعوذ باللہ لوگ حضرت علی کی توہین کر رہے ہیں. آپ حضرت علی کے فضائل سننا چاہتے ہیں, سنتے بھی رہتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت علی دنیا کے شجاع ترین شخص تھے؟ بے شک شجاع ترین شخص تھے, مگر شجاع ترین ہونے کے ساتھ مظلوم ترین بھی تھے. حسین تو ہیں مظلوم, علی بھی مظلوم ہے, مظلوم ترین. علی کے والد ابو طالب مظلوم ترین افراد. جب مظلوم ترین کی ایک فہرست بنائی جائے گی, اس میں سر فہرست ابو طالب اور علی ابن ابی طالب کا تذکرہ ہوگا. دمشق میں, یعنی اسلامی سلطنت کے پائے تخت میں, دار السلطنت میں امیر المومنین کی توہین ہو رہی ہے. اور کیسی توہین, زبان جل جائے اگر میں وہ جملے دہرا سکوں. ممبروں پر خطبہ جمعہ میں, نمازوں کے بعد, پانچ وقت کی نمازوں کے بعد, جیسے ہم تسبیح زہرا پڑھتے ہیں ایسے علی کی توہین ہوتی تھی. تاریخ ہے, تاریخ ہے. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام طالب علموں کے لیے, تحقیق کے لیے کہہ رہا ہوں, نعوذ باللہ نعوذ باللہ. شامی حکومت نے, باغیان شام نے, میں حاکمان شام کہتا نہیں ہوں, باغیان شام نے خلیفہ برحق, خلیفہ حق حضرت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام پر لعن کی رسم ایجاد کی تھی. شامیوں کو سکھایا تھا
نماز اس وقت تک قبول نہیں ہوگی جب تک نماز کے بعد علی پہ لعن نہ کرو. میں نے کس طرح ادا کیا ہے میں ہی جانتا ہوں. یہ تھا شام, اس طرح توہین ہوتی تھی. تاریخ میں موجود ہے, حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. امام نسائی وہاں گئے, یہ کیفیت دیکھی, جلال آ گیا. مسجد جامع دمشق میں بیٹھ کر فضائل علی بیان کرنا چاہیے. ہر حدیث قال رسول اللہ, قال رسول اللہ, قال رسول اللہ. رسول اللہ نے علی کی یہ فضیلت بیان کی, رسول اللہ نے علی کی وہ فضیلت بیان کی, رسول اللہ نے علی کو اپنا وصی قرار دیا, رسول اللہ نے علی کو اپنا باب شہر علم قرار دیا. فضائل بیان کرنا شروع کیا. حکومت کے نمائندے آئے, یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا جی سے پیغمبر بیان کر رہے ہیں. وہی کتاب لکھی, حدیث پیغمبر بیان. کہا کچھ ہماری شان میں بھی تو بیان کیجیے. یہ ہے معیار جو میں کہہ رہا ہوں, ان کا وجود معیار ہے. کہا آپ کی شان میں کچھ ہو تب تو بیان کرو. امام نسائی کو کچھ نہ ملا, آپ کو کہاں سے مل گیا؟ امام نسائی کو کچھ نہیں ملا, ایک حدیث نہیں ملی, ایک حدیث نہیں ملی. تاریخ, ایک حدیث نہیں ملی. کہا اچھا ہماری شان میں کچھ نہیں ہے تو پھر وہ بھی بند کر دیجئے. دیکھیے مجلسوں پہ پابندی لگانے کی حکمت کہاں سے شروع ہوئی. دیکھیے فضائل و مصائب پہ پابندی کہاں سے لگائی جاتی, کیوں لگائی جاتی ہے؟ ارے ان کی مجلسیں برپا رہیں تو ان کے پاس تو خزانہ ہے فضائل کا. ان کے پاس تو سر چشمہ ہے, ان کے پاس تو چشمہ آب حیات ہے, ان کے پاس تو خدا ہے, رسول ہے, علی ہے, حسن ہے, حسین ہے, بتول ہے. یہ نام کافی ہے, ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے. اس لیے ہم ان کے مجالس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تو مجالس پہ پابندی لگانی چاہیے. یہ سلسلہ وہاں سے شروع ہوا ہے. کہ اچھا ہماری فضیلت میں کچھ نہیں ہے, میں امام نسائی کی سیرت بیان کر رہا ہوں. امام نسائی کا واقعہ وفات بیان کر رہا ہوں. کہا ہمارے لیے کچھ نہیں ہے تو یہ بھی بند کر دیجئے. انہوں نے تیور بدل کے کہا کہ تم مجھے حدیث پیغمبر بیان کرنے سے روکتے ہو, میں اپنی طرف سے تھوڑی بیان کر رہا ہوں, میں تو جو بیان کر رہا ہوں قال رسول اللہ, رسول اللہ نے جو کہا وہ بیان کر رہا ہوں. نتیجہ کیا ہوا؟ جہاں علم و منطق کے رشتے نہیں ہوتے وہاں ظلم و ستم سے کام لیا جاتا ہے. امام نسائی کو گرفتار کیا گیا, ان پہ حملہ کیا گیا, انہیں زد و کوب کیا گیا, اتنی چوٹیں ان کے جسم پر وارد کی گئیں کہ وہ ان چوٹوں کی تاب نہ لا کر دنیا سے مفارقت کر گئے. امام نسائی فضائل علی بیان کرنے کی سزا, فضائل علی بیان کرنے کی سزا امام نسائی. غور فرمارے ہیں, یہ فضائل علی کی کیفیت ہے. اگر آپ پر کچھ جبر ہے حالات کا تو اس جبر حالات سے پریشان نہ ہو, ہرگز پریشان نہ ہو. یہ جبر تھا, یہ جبر ہے,
یہ جبر رہے گا، مگر اس جبر کے مقابلے میں ہمارا بھی اختیار تھا، اختیار ہے، اختیار رہے گا، اس لیے کہ ہمارے اختیار کا سلسلہ حی و قیوم سے ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. وہاں سے جڑا ہوا ہے، سرشتہ ہوا ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، وہ حی ہے، وہ قیوم ہے. مجھے احساس ہے آج آخری مجلس ہے، کل صرف شام غریبہ ہے. آج جو میری زبان پر آ گیا تھا جملہ غالباً سیاسی اسلام کا، اس کی تشریح کل کی مجلس میں مل جائے گی آپ کو، شام غریباں کی مجلس میں. حقیقت یہ ہے کہ اس وقت دو اسلام ہیں دنیا میں، بس ایک سیاسی اسلام، ایک الہی اسلام. بے شک بے شک. الہی اسلام وہ ہے جس کا تعلق قرآن سے ہے، توحید سے ہے. الہی اسلام قرآن سے، توحید سے، مقام ختم نبوت سے، امامت سے، قیامت سے، اور وہ بھی کسی اور کی امامت سے نہیں، حسین کی امامت سے. حسین کی امامت سے. لیکن ٹھہریے، وقت گزر چکا، مجھے احساس ہے وقت گزر چکا، میں کچھ بھی نہیں پڑھ سکا آج، طبیعت بالکل ساتھ نہیں دے رہی ہے. وہ چند جملے کہنے کی کوشش مزید کر رہا ہوں. الحی القیوم، یہ وعدہ رہا آپ سے، اس آیت الکرسی کی تشریح مکمل کروں گا انشاءاللہ. اگر زندگی نے وفا کی تو ابھی تو آیت الکرسی کی تشریح و تفسیر کی تمہید شروع ہوئی ہے. یہ نو مجلسیں صرف تمہید ہیں، ابھی لفظ اللہ کی تشریح باقی ہے، ابھی لا الہ الا ہو کی تشریح بھی باقی ہے. لیکن جتنی کر سکا ہوں اس سے آگے الحی. حی کون ہے؟ اللہ. یہ حیات کیا شے ہے؟ کیا شے ہے حیات؟ حکما عرفا متکلمین، کلمات معصومین، ان سب کو جمع کر کے ایک بات کہی ہے اساتذہ فن نے، کہ حیات وہ صفت ہے جس پر دو مزید صفات کا دار و مدار ہے. وہ دو مزید صفات کیا ہیں؟ علم اور قدرت. علم اور قدرت. علم وہیں پایا جائے گا جہاں حیات ہوگی، قدرت وہیں متحقق ہوگی جہاں حیات ہوگی. کسی مردہ میں نہ علم ہوتا ہے نہ قدرت. کسی مردہ میں نہ علم ہوتا ہے نہ قدرت. اب حیات کا ایک معیار بنا لیجئے، جہاں علم نظر آئے اور قدرت سمجھئے یہ حی ہے. جہاں نہ علم ہو نہ قدرت سمجھ لیجئے یہ میت ہے.
جہاں علم اور قدرت ہے وہ ہے حی، جہاں علم اور قدرت نہیں ہے وہ میت ہے. بہت طویل بحث تھی مگر وقت کے تقاضے کو سامنے رکھ کے میں نے سمیٹ دی. اتنے الفاظ تو یاد رہیں گے نا، جہاں علم اور قدرت نظر آئے وہ ہے حی، جہاں علم اور قدرت نظر نہ آئے وہ ہے میت مردہ. اب اس سے دو پیروں سے چل رہا ہے یا نہیں، یہ معیار نہیں آئے. ہاتھوں میں جنبش ہے یا نہیں، یہ معیار نہیں آئے. آنکھیں کھلی ہوئی ہیں یا بند ہیں، یہ معیار نہیں آئے. یہ مادی غذا کھا رہا ہے یا نہیں کھا رہا ہے، یہ معیار نہیں آئے. حقیقت میں حیات کا معیار یہ ہے کہ علم اور قدرت ہے تو حی ہے. علم اور قدرت نہیں ہے تو میت. اسی لیے دنیا کسی اور معیار کے مطابق لوگوں کو حی اور میت قرار دیتی ہے، ہم کسی اور معیار کے مطابق حی اور میت کا فیصلہ کرتے ہیں. ہم کبھی کبھی کسی کو آواز دیتے ہیں، ٹھہریے آپ تو واہ واہ کرنے کے عادی ہیں، میں کچھ بھی پڑھوں ذوالفقار صاحب واہ واہ ضرور کریں گے، یہ ان کا جوش ایمانی ہے. یا مجھ سے حسن زن ہے کہ میں اس ممبر پہ بیٹھ کے جو کہوں گا صحیح کہوں گا، غلط نہیں کہوں گا. اور فرمایا یہ ان کا حسن زن ہے، خدا انہیں سلامت رکھے، آپ سب کو سلامت رکھے، آپ سب محفوظ رہیں. حی اور میت کا معیار عرض کر رہا ہوں اور اس کی مثال، لیکن یہ بات سمجھیں، علم اور قدرت دو صفات ہیں کہ نہیں؟ ہے نا، یہ دو صفتیں ہیں. کس رنگ کی ہیں یہ دونوں صفتیں؟ ان کا وزن کیا ہوتا ہے؟ وزن علم ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ ایگزسٹنٹ ریئلٹی ہے نا، علم وجود رکھتا ہے یا نہیں؟ توہم تو نہیں ہے، خواب و خیال تو نہیں ہے، کوئی وہم باطل تو نہیں ہے، علم ہوتا ہے نا، مجھے دھوکا تو نہیں ہو رہا ہے. علم ہوتا ہے، کوئی شے ہے. قدرت وہ بھی کوئی صفت ہے، ہوتی ہے قدرت، جو ہوتی ہے تو اس کا رنگ کیا ہے؟ ہو سکتا ہے علم کا ہرا رنگ ہو اور قدرت کا لال. آپ ہنس رہے ہیں. علم ہوتا ہے، قدرت ہوتی ہے، یہ دونوں صفتیں ہیں، یہ دونوں صفتیں، مگر ان کا نہ جسم ہے نہ رنگ ہے نہ وزن ہے نہ بو ہے نہ مزہ ہے. اگرچہ علم اور قدرت کا جو مزہ ہے وہ اپنی جگہ ہے، جو بو ہے وہ اپنی جگہ ہے. علم میں لذت ہے مگر یہ زبان اس لذت سے آشنا نہیں ہوتی، آپ کی روح اس لذت سے آشنا ہوتی ہے. علم میں خوشبو ہے مگر یہ ناک اس خوشبو کو نہیں سونگتی، آپ کی روح اس خوشبو کو سونگتی ہے. قدرت میں بھی رنگ ہے، مزہ ہے، بو ہے، مگر روح محسوس کرتی ہے، یہ جسم محسوس نہیں کرتا. جب علم ہے، قدرت ہے اور ان کی خوشبو، ان صفات کے رنگ روح براہ راست درک کرتی ہے، یہ حواس سے خمسہ ظاہریہ درک نہیں کرتے، تو جس صفت پر ان دونوں صفات کا انحصار ہے، یعنی حیات، وہ صفت بھی ایسی ہی ہوگی. پھر زندگی کا بھی نہ کوئی رنگ ہے نہ کوئی وزن ہے، یعنی ان آنکھوں سے نظر نہیں آ سکتی،
صحیح ہے نا؟ جو جو ایسا زندہ ہو جس پر حقیقی معنی میں زندگی کا اطلاق کیا جا سکے، پھر وہ علم مجرد ہوگا، مجرد قدرت ہوگا، مجرد حیات ہوگا. اسے کسی کو مدد، کسی کی مدد کرنے کے لیے مادی ہاتھوں کی ضرورت نہیں ہوگی. ان مادی ہاتھوں کی ضرورت نہیں ہوگی، ہرگز نہیں ہوگی. اللہ حی ہے، اللہ قیوم ہے، وہ زندہ ہے، وہ علم رکھتا ہے، وہ قدرت رکھتا ہے، اور اپنے علم و قدرت کے نتیجے میں وہ قیوم ہے، سنبھالتا ہے سب کو، سنبھالتا ہے سب کو. اور جب سنبھالتا ہے علم و قدرت کے ساتھ، تو اس طرح سنبھالتا ہے کہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اسے کبھی نہ نیند آتی ہے نہ اونگتا ہے. جب اسے نہ کبھی نیند آتی ہے نہ اونگتا ہے، تو موت کا کیا سوال؟ وہ سراسر حیات ہے، ٹھیک ہے نا؟ ابھی تک کوئی شک و شبہ تو نہیں ہے. اور کیا ہے؟ لہو ما فی السماوات وما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمین میں، سب اس کا ہے. ملک بھی اس کی ہے، ملک بھی اس کا ہے، ملکیت بھی اس کی ہے، اقتدار بھی اس کا ہے. جب اس کا ہے تو سنبھالے گا کون؟ چیز اس کی ہے تو کوئی غیر سنبھالنے والا نہیں ہو سکتا. اس دنیا میں کسی کی چیز کوئی اور سنبھالتا ہے؟ محمد کا دین کسی نے سنبھالا سوائے محمد والوں کے؟ اس کے علاوہ کوئی نہیں سنبھال سکتا. اور سنبھالنے کا نظام اس نے جو مقرر کیا ہے، اس میں یقیناً جس ذات سے یا جن ذوات سے، جن وجودات سے، جن موجودات سے وہ اپنے صفات کا اظہار کرتا ہے، وہ موجودات، وہ وجودات مقدسہ اس کے مظاہر ہیں. اس نے اپنے صفات کے اظہار کے لیے مظاہر خلق فرمائے. جو اس کا مظہر ہوگا، جو اس کا مظہر ہوگا، اس میں اس کی شان کا پایا جانا لازمی آئے. وہ ہوگا تو مخلوق، مگر ہمارا جیسا نہیں، اس کے جیسا ہوگا. اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، اس کے مظاہر اس کے جیسے ہوں گے. آپ کسی کو نمائندہ بنائیں گے تو کیسا بنائیں گے؟ اپنی نمائندہ تو بنائیں گے، اپنے اہداف و مقاصد کو سامنے رکھ کر. اللہ کسی کو نمائندہ بنائے گا تو کسے بنائے گا؟ اپنا جیسا بنائے گا. اللہ پیغمبر کو بھیجتا ہے، امام کو بھیجتا ہے، ولی کو بھیجتا ہے، کس لیے؟ تاکہ اللہ کا تعارف بندوں سے کرائے، اللہ کا تعارف بندوں سے کرائے. اللہ کی صفتیں نہیں رکھتا ہوگا تو اللہ کا تعارف کیسے کرائے گا؟ وہ خود زندہ نہیں ہوگا تو کیسے سمجھائے گا اللہ زندہ ہے؟ وہ خود علم نہیں رکھتا ہوگا تو کیسے بتائے گا اللہ عالم ہے؟ وہ خود قدرت نہیں رکھتا ہوگا تو کیسے بتائے گا اللہ قادر ہے؟ اللہ نے یہ مظاہر خلق کیے ہیں، خلق کیے ہیں، یہ فعل خدا ہیں. مگر ہاں، فعل خدا پہلا رتبہ ذات کا، اس کے بعد صفات کا، اس کے بعد افعال کا. مظاہر افعال خدا ہیں، خلق کیا ہے پروردگار نے، مگر اس کے فعل کی شان بھی یہ ہے کہ جیسے ہم اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ مدد کرتا ہے یا نہیں؟ کسی نے دیکھا اللہ کے ہاتھ کو آج تک؟ نہیں دیکھا نا.
کیا آنکھیں ملی ہیں آپ کو؟ میں ان آنکھوں کی باتیں تھوڑی کر رہا ہوں جو آپ کے چہرے پہ ہیں. آپ کے دل ہے کہ نہیں؟ دل کی آنکھیں بھی تو ہیں. اس سے کبھی دیکھنے کی کوشش نہیں کی؟ دل کی آنکھیں کھولیے اور مظاہر حق کو دیکھیے. مظاہر حق کو دیکھیے. آپ اللہ کو پکاریے, مدد کے لیے کوئی نہ کوئی آئے گا. یہ نظام اسباب ہے, کوئی نہ کوئی آئے گا. لیکن جو اللہ کو پکارنے کے نتیجے میں مدد میں آئے, مدد کے لیے آئے, بس اس کا دامن نہ چھوڑیے گا. ایک ہی معیار ہے شرک سے بچنے کے لیے. شرک سے بچنے کے لیے ایک ہی معیار ہے, وہ یہ کہ پکاری اللہ کو اور جو مدد کے لیے آئے اسے پہچان لیجئے. لات و حبل عزا کی بات نہیں کر رہا ہوں, کسی اور کی بات نہیں کر. اللہ کو جب پکاریں دل سے. رسول اللہ جب جاتے تھے جنگوں میں تو رسول اللہ جو سب کو توحید کا درس دینے آئے تھے, سب کو توحید کا درس دینے آئے تھے, بندگی سکھانے آئے تھے, وہ رسول اللہ, وہ رسول اللہ, اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد چاہتے ہوں گے؟ نہیں نا, صرف اللہ سے مدد چاہتے تھے. اللہ سے مدد طلب کر کے جاتے تھے اور مدد آتی کس شکل میں تھی؟ دیکھیے یہ معیار محفوظ رکھیے گا, چونکہ ہماری نگاہوں کو دھوکہ بھی ہو سکتا ہے, ہمیں غلطی بھی ہو سکتی ہے, ہم شرک اور کفر میں مبتلا ہو سکتے ہیں. رسول اللہ خاتم النبیین جب چلتے تھے حصار آیت الکرسی میں چلتے تھے, جب چلتے تھے اللہ واحد و احد کو پکار کر چلتے تھے. جنگیں ہی کی ہیں لا الہ الا اللہ کی خاطر. پیغمبر نے اپنی تمام عمر کوئی ایک جنگ بھی محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھوانے کے لیے نہیں کی. ہر جنگ صرف لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھوانے کے لیے کی. جو پیغمبر لا الہ کے کلمے کی خاطر جنگ کر رہا ہو وہ غیر خدا کو پکار نہیں سکتا. وہ پیغمبر پکار خدا کو رہا ہے. اللہ مدد کبھی ابو طالب کی شکل میں کرتا ہے, کبھی علی ابن ابی طالب کی شکل میں کرتا ہے. یہ تو تاریخ ہے. اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ وسائل الہیہ ہیں, اور بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی. بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی. دین محمد قیامت تک جاری و ساری ہے. حیات پیغمبر میں دو دور ہم نے دیکھے. ایک دور وہ جس میں ابو طالب نے نصرت کی ہے, نبوت کی, رسالت کی, نبی کی, رسول کی, دین کی, نصرت, مدد ابو طالب نے کی ہے. اور قرآن میں اللہ نے اعلان کیا ہے ہم نے مدد کی. یا ابو طالب کے بعد حیات پیغمبر میں پیغمبر کی نصرت, مدد, حمایت علی ابن ابی طالب نے کی ہے. اور بعد پیغمبر کس نے نصرت کی؟ بعد پیغمبر, پیغمبر جب اس دنیا میں ظاہری وجود نہیں رکھتے, کس نے پیغمبر کی مدد کی؟ جب ختم نبوت پہ وقت آ گیا, جب وحی کا انکار کیا گیا, جب نبوت کا انکار کیا گیا, جب اعجاز قرآن کا انکار کیا گیا, صداقت قرآن کا انکار کیا گیا, کس نے مدد کی؟ اب نبوت اور ختم نبوت کی حفاظت کے لیے جو قربانی دے جنگ کرے, گویا وہ نبی کی مدد کر رہا ہے. وہ نام ہے حسین. Oh.
گرامی حسین ہے، وہ اسم گرامی حسین ہے، کچھ نہیں پڑھ سکا آج، مجھے احساس ہے طبیعت کی کمزوری نے اور آواز نے میرے ذہن کو منتشر کر دیا، مگر پھر بھی آپ تک جو باتیں منتقل کر سکا وہ باتیں یاد رکھیے گا، یہ یاد رکھیے گا، اگر اللہ کو پکاریں تو علی مدد کے لیے آتے ہیں، اگر اللہ کو پکاریں حسین مدد کے لیے آگے آتے ہیں، یہ ان میں ایک دوسرے سے تعلق ہے، یہ کمال وحدت ہے، یہ فنا فی اللہ اور بقا باللہ کی منزل ہے، فنا فی اللہ بقا باللہ، فنا فی اللہ بقا باللہ، اللہ کی ذات میں فنا ہو گئے یہ، اللہ کے ساتھ بقا کی منزل میں ہیں یہ، جب بھی توحید پر کڑا وقت آئے گا، جب بھی ختم نبوت پہ کڑا وقت آئے گا، جب بھی دین پر کڑا وقت آئے گا، یہ ساتھ دیں گے، یہ نصرت کریں گے، یہ مدد کریں گے، آج کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اتنا خیال کر لیجئے آج 9 محرم ہے، آج 9 محرم ہے، 9 محرم یعنی دشمن 6 محرم کو جمع ہو گئے تھے، 3 محرم سے دشمنوں کا جمع ہونے کا سلسلہ شروع ہوا، 6 محرم کو 20,000 فوجیں جمع ہو گئی تھیں، 9 محرم کو کم سے کم 30,000 اور زیادہ سے زیادہ 1,00,000 یا 1,20,000 کی فوج تھی، اور حسین اپنے 72 ساتھیوں کے ساتھ، حسین اپنے معدود ساتھیوں کے ساتھ کربلا میں تھے، 9 محرم کو شمر ابن دلجوشن عبید اللہ ابن زیاد کا خط لے کر کربلا آیا، جس میں پسر نحس سے یہ مطالبہ تھا، یا حسین پر حصار تنگ کرو، جنگ کرو، ان سے بیعت طلب کرو، گرفتار کر کے میرے پاس لاؤ یا ان کا سر بھیجو، پسر سعد نے یا پسر نحس نے اپنی فوج کو آمادہ کیا قتال پر، جنگ پر، حکم دے دیا حسین کے خلاف سفارہ ہو جاؤ، 9 محرم کو، 9 محرم کو، تاسوعا 9 محرم کو اعلان جنگ کر دیا، خیام حسینی کی طرف فوجیں بڑھیں، خیام حسینی کی طرف فوجیں بڑھیں، سرکار ابو عبداللہ نے، سرکار ابو عبداللہ نے ایک مرتبہ روایت میں ہے، آپ در خیمہ پر، چونکہ کربلا میں نقشہ یہ تھا، وسط میں حضرت کا خیمہ تھا، حضرت کے خیمے کے پیچھے اہل حرم کا خیمہ تھا، گردا گرد عزیز اور اقربا جوانان بنی ہاشم کے خیمے تھے، اس کے گردا گرد ایک فاصلے سے اصحاب کے خیمے تھے، اور ایک بڑا خیمہ تھا جس میں تمام اصحاب یکجا بیٹھ سکتے تھے، دوسرا بڑا خیمہ تھا نسبتاً جس میں اسلحے رکھے ہوئے تھے، جسے آپ دار الحرب کہہ سکتے ہیں، حسین اپنے خیمے کے سامنے بیٹھے ہوئے، تلوار ہاتھ میں ہے، تلوار پر سر رکھ کر تشریف فرما ہے، ادھر گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں بلند ہوئیں، ادھر جیسے حسین کسی محویت کے عالم میں ہو، حسین نے سر نہیں اٹھایا، حسین نے سر نہیں اٹھایا، روایت میں ہے بی بی زینب آئیں، بھیا حسین یہ باہر گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں آ رہی ہیں، جیسے لگتا ہے کہ لشکر میں ہلچل ہے، امام نے سر اٹھایا اور اس کے بعد کہا، بہن ابھی میں نے نانا کو دیکھا ہے، نانا نے فرمایا ہے بیٹا
بہت جلد میرے پاس آنے والے ہو۔ بیٹا مصیبت کی گھڑیاں تمام ہونے والی ہیں۔ بی بی یہ سن کے تڑپ گئی، بھیا مجھے اپنی موت کی سنانی سنا رہے ہو؟ انتہائی وقار کے ساتھ حضرت ابو عبداللہ اٹھے، امام حسین اٹھے، کس کو بلایا؟ عباس کو بلایا اور کہا، کیا میری جان تم پر فدا ہو جائے، ذرا جاؤ دیکھو تو ان کا کیا ارادہ ہے۔ جناب عباس تشریف لے گئے، واپس آئے، کہا یہ جنگ چاہتے ہیں۔ امام نے فرمایا ان سے جا کے کہو، ان سے کہو ایک شب کی مہلت دے دے، یہ کرم کا مقام ہے، یہ حسین مہلت لے نہیں رہے ہیں، مہلت دے رہے ہیں۔ جسے قسمت سنوارنی ہو سنوار لے، جسے اپنے موقف پہ غور کرنا ہو کر لے، جسے فیصلہ بدلنا ہو بدل لے۔ حسین کا فیصلہ بدلنے والا نہیں ہے، جسے فیصلہ بدلنا ہو بدل لے، تاریخ شاہد ہے کس کے فیصلے بدلے۔ فوج اشقیا میں جن کی قسمت میں سعادت مندیاں تھیں، انہوں نے فیصلے بدلے۔ حر نے فیصلہ بدلا، حر کے بھائی نے فیصلہ بدلا، حر کے بیٹے نے فیصلہ بدلا، حر کے غلام نے فیصلہ بدلا۔ بعض روایتوں میں 30 سے بھی زیادہ افراد شب عاشور دشمن فوج سے نکل کر حسین کی فوج میں شامل ہوئے ہیں۔ بعض تو اس طرح شامل ہوئے، غور سے سنیے گا، بعض اس طرح شامل ہوئے کہ ان کو بتایا گیا تھا کہ جس کے مقابلے میں جنگ کرنا ہے یہ خارجی ہیں، یہ نعوذ باللہ بے دین ہیں، یہ دین سے نکل گئے ہیں، انہوں نے رسول کے خلیفہ برحق کے خلاف خروج کیا ہے، اور وہ جذبہ دینی کے تحت آ گئے تھے۔ انہوں نے شب عاشور اس فوج کا حال دیکھا، کہیں رقص ہے، کہیں سرود ہے، کہیں نعوذ باللہ ام الخبائث کا دور ہے، کہیں شرابیں پی جا رہی ہیں، کہیں اہانت ہو رہی ہے خدا کی، کہیں دین و مذہب کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، کہیں نبوت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا جب یہ اس فوج کا یہ حال ہے تو دیکھیں ان کا کیا حال ہوگا۔ آہستہ آہستہ شب کی تاریکی میں پشت سے خیام حسینی کی طرف آئے تو دیکھا یہاں تسبیح کی آواز، تحلیل کی آواز ہے، کہیں سبحان اللہ، کہیں الحمدللہ، کہیں ولا الہ الا اللہ، کہیں اللہ اکبر، قرآن مجید کی تلاوت کی آوازیں ہیں، نماز کی آوازیں ہیں۔ انہوں نے کہا یہ ہمیں دھوکہ دیا گیا ہے، غلط بیانی کی گئی ہے۔ اسی وقت آئے اور امام کے سامنے حاضر ہو کر اللہ کی بیعت کی، امام کے ہاتھوں پر بیعت حق سے سرفراز ہوئے، بیعت حق سے سرفراز ہوئے۔ سب تاریخوں میں موجود ہے، یہ سب تاریخوں میں موجود ہے۔ اس لیے ایک شب کی مہلت یہ حسین نے لی نہیں تھی، دی تھی۔ حکمت معصوم، حکمت امام، مہلت دی، مہلت لی، یہ شب گزری۔ خیام حسینی کا منظر آپ کے سامنے آ گیا، شب عاشور، امام نے خطبہ دیا۔ کیا خطبہ؟ یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں، تم میں سے جسے جانا ہو چلا جائے، اس رات کی تاریکی کو غنیمت سمجھے، اس رات کی تاریکی کو غنیمت سمجھے۔ یہاں تک فرمایا اصحاب سے، اگر تم جانا چاہتے ہو، اگر تم جانا چاہتے ہو، غیرت مانع ہے، حیا آتی ہے، میرے اہل بیت میں سے ایک ایک کا ہاتھ پکڑ لو، تم بھی جاؤ، انہیں بھی لے جاؤ، یہ صرف میرے طلبگار ہیں، میرے خون کے پیاسے ہیں۔ اصحاب نے کیا کہا؟ سب سے پہلے ابو الفضل العباس کھڑے ہو گئے، فرزند رسول آپ کے بعد ہم زندہ رہ کر کیا کریں گے،
اب موقع نہیں ہے کہ میں خطبے بھی نقل کروں، آپ کے بعد اب ہم زندہ رہ کر کیا کریں گے؟ اصحاب میں سے اٹھے، ایک ایک صحابی نے یہ جذبے ظاہر کیے، تقریریں تاریخوں میں محفوظ ہیں، کہتے تھے ایک زندگی کیا، 70 زندگیاں مل جائیں، 70 مرتبہ ہم قتل کیے جائیں، پامال کیے جائیں، ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں، پھر زندگی دی جائے تو یہ زندگی آپ پر نثار کریں گے۔ یہ جذبہ تھا، کہاں اصحاب احد، کہاں اصحاب کربلا، کہاں اصحاب کربلا۔ یہ تذکرہ کبھی نہیں مٹ سکتا، کبھی رک نہیں سکتا۔ شب گزری ایک سرشاری کے عالم میں، شب گزری ایک سرشاری کے عالم میں، صبح ہوئی سید الشہداء نے اپنے بیٹے شبیہ رسول کو اذان دینے کا حکم دیا، روزانہ کوئی اور اذان دیتا تھا، لیکن صبح عاشور شبیہ پیغمبر نے اذان دی ہے۔ اللہ اکبر جب کہا، یہ آواز علی اکبر کی تھی، مگر کربلا کے بن میں محمد رسول اللہ کی آواز گونجنے لگی۔ اذان تمام ہوئی، ابو عبداللہ الحسین نے مصلی بچھایا، اصحاب نے اطمینان کے ساتھ نماز صبح با جماعت ادا کی۔ اس کے بعد امام نے کیا فرمایا؟ امام نے فرمایا کہ ان اللہ قد اذن فی قتلکم وقتلی، اللہ نے آج تمہارے قتل ہونے اور میرے قتل ہونے کا اذن صادر کر دیا ہے۔ فعلیکم بالصبر والقتال، اب تم پر صبر واجب ہے اور قتال۔ حسین اپنے قتل کی خبر دے رہے ہیں، اصحاب کے قتل کی خبر دے رہے ہیں، اذن خدا کی خبر دے رہے ہیں، اس کی اذن الہی۔ ان اللہ سبحانہ وتعالی قد اذن اليوم فی قتلی وقتلکم، اللہ نے آج میرے اور تمہارے قتل کا اذن صادر کیا ہے۔ یہاں اذن کے معنی بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، آیت الکرسی کا بیان تفصیل سے ہوگا تو اذن کا بیان آئے گا، اللہ کس طریقے سے اذن دیتا ہے، کن کن چیزوں کا اذن دیتا ہے، اذن کی کتنی قسمیں ہیں، اذن کے کتنے مراتب ہیں، یہ بیان کرنے کا موقع نہیں ہے۔ بس اصحاب نے یہ خطبہ بھی سنا، اپنی کمریں کسی، اسلحے اٹھا لیے، ادھر سے سنسناتا ہوا تیر آیا اور پسر نحس کی آواز، اس نے اپنے لشکر کو گواہ کر کے کہا، تم سب گواہ رہنا کہ حسین کی طرف پہلا تیر چلانے والا میں ہوں۔ آج بھی کسی میں ہمت ہے جو ان قاتلان حسین کی طرف سے دفاع کر سکے؟ دفاع کر سکے، واقعہ کربلا کی تاریخ کو تبدیل کر سکے؟ ممکن نہیں ہے، ہرگز ممکن نہیں ہے۔ ادھر سے جنگ کی ابتدا ہوئی، ادھر سے حسین کی طرف سے جواب دیا گیا، جواب میں اصحاب شہید ہوئے، اعزہ شہید ہوئے، بس بیان کی کوئی گنجائش رہ نہیں گئی ہے۔ اصحاب شہید ہوئے، اعزہ شہید ہوئے، ایک ایک کا لاشا حسین لائے، اصحاب کا لاشا لائے، اعزہ کا لاشا لائے۔ اصحاب کا لاشا لاتے تھے تو اس خیمے میں رکھتے جاتے تھے جہاں شب عاشور سب اصحاب مل کر ذکر خدا کر رہے تھے، جہاں رات بھر تسبیح و تحلیل الہی کا سلسلہ جاری تھا، جہاں رات بھر نمازیں پڑھی گئیں، رات بھر قرآن کی تلاوت کی گئی، وہاں صبح سے لاشے لالا کے حسین رکھتے رہے۔ عزیزوں کا لاشا آیا تو اہل حرم کے خیمے میں رکھتے چلے گئے، اہل حرم کے خیمے میں رکھتے چلے گئے۔ جس خیمے میں اسلحے رکھے تھے وہ خیمہ بھی خالی ہوتا چلا گیا، اب ظہر کا ہنگام بھی گزر گیا، حسین تنہا رہ گئے۔ اجرکم علی اللہ، حسین میدان جانے سے پہلے، خود رخصت آخر سے پہلے، حسین کی آخری قربانی یاد ہے نا،
वो 6 महीने का बच्चा जिसे हुसैन ने कुर्बान किया था। मुझे अपने अजीज एक अजीज शायर का एक शेर याद आ रहा है, क्योंकि मौजू से मुताल्लिक है इसलिए वो शेर आप तक मुंतकिल करना चाहता हूँ। इसलिए ये रिवायत जिक्र कर रहा हूँ। 6 महीने या साल भर का शीरखार, इसे जब राह खुदा में कुर्बान कर चुके लेकर आए दर खेमा पर, माँ को बुलाया, दामन अबा को हटाया, जुमला याद है ना, माँ रबाब हुसैन की चहीती चहीती बीवी मुखद्दरा मुअज्जमा रबाब। हुसैन की चाहत बिला वजह नहीं थी, रबाब का इरफानी मर्तबा बहुत बुलंद था, रबाब का इश्क इलाही बहुत बुलंद था, इसलिए रबाब को बुलाया और दामन रिदा को हटाया, दामन अबा को हटाया, रबाब के सामने बच्चे को दिखाया, सर झुका हुआ है। रबाब ने एक जुमला कहा, या बुनैया अमिसलो का योनहार, मेरे बच्चे क्या तेरे जैसे भी नहर किए जाते हैं। अजरुकुम अल्लाह। एक शेर तो पहले पढ़ता आया हूँ, आपके जहन में होगा, ये कुर्बानी तन्हा, ये कुर्बानी असगर की वो है जिसके मुताल्लिक किसी ने कहा और क्या खूब कहा, शायर सफीना कासिम शब्बीर नकवी नसीराबादी मरहूम, खुदा उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए, फरमाया हाशिर तक सोच अदल इंसानी, हाशिर तक सोच अदल इंसानी, सिर्फ असगर का खून बहा क्या है। मैं ज़ईफ रिवायतें नहीं पढ़ता आपके सामने, मैं ज़ईफ रिवायतें हरगिज़ नहीं पढ़ता, मैं ये जो अर्ज कर रहा हूं, हश्र तक सोच अदल इंसानी, सिर्फ असगर का खून बहा क्या है। माँ कह रही है, बुनैया मिसलों का युनहार, मेरे बेटे क्या तेरा जैसा भी नहर किया जाता है। माँ का खिताब सुना, हुसैन ने अपने आंसू पी लिए, बच्चे के ऊपर फिर रिदा का दामन डाला, बच्चे को लेके पुश्ते खैमा पे आए, आने के बाद जुल्फकार से एक नन्ही सी कब्र खोदी, यहां पर अहले दिल अहलुल्लाह ये रिवायत बयान करते आए हैं। इस रिवायत को मैं कबूल करता हूं, इसलिए नकल करता हूं। हुसैन ने सुना, वो जुल्फकार गिरिया कर रही है, हुसैन ने देखा, वो जुल्फकार गिरिया कर रही है, हुसैन ने कहा बस थोड़ी देर और साथ दे दे, जुल्फकार ने कहा आका मैं आपके वालिदे गिरामी के हाथों में थी, जब वो जंगों से आते थे आपकी मादरे गिरामी को देते थे, वो मुझे पाक करती थी, साफ करती थी, धोती थी और कहती थी ए जुल्फकार अभी तो हैदर के हाथ में है, जब मेरे बेटे हुसैन के हाथ में होना, मेरे बेटे का साथ देना, साथ न छोड़ना, आका मुझे बीबी जहरा ने वसीयतें की हैं, मगर मुझे नहीं मालूम था कि ये खिदमत भी अंजाम देनी हो, मुझे इस नन्हे की कब्र भी खोदनी पड़ेगी। हुसैन ने कब्र खोदी, बच्चे को सुपुर्द लहद किया और उसके बाद रुखसार तावीद कब्र पे रखा, गिरिया शुरू किया। अब ये शुजा हुसैन गिरिया कर रहा है,
یہ صابر حسین گریا کر رہا ہے. حسین نے گریا کیا, گریے کی مصلحت ہے, پیاسا تھا نا بچہ, لہت پہ گریا کیا. اس کے بعد اٹھے, اٹھنے کے بعد سب نے دیکھا حسین نے قبلے کا رخ کیا, اللہ اکبر. یہ کون سی نماز ہے, یہ کون سی نماز ہے؟ یقیناً شاعر نے سید حیدر مہدی زیدی حیدر الناوی میرے عزیز دوست ہیں, ان کے یہ دو مصرے ہیں, غالباً ایک مصرہ ان کا ہے, انہوں نے تضمین کیا ہے علامہ نسیم امروہوی کے مصرے پر, مگر کیا اچھی تضمین ہے, کیا بات کہی ہے توحید اور حسین کے مضمون کے تعلق سے. یہ مصرے یاد رکھیے گا, کہہ گئے جہاں محال تھا سجدہ, جہاں محال تھا سجدہ وہاں پر سجدہ شکر. قسم خدا کی عجب بندے خدا ہے حسین. جہاں محال تھا سجدہ وہاں پر سجدہ شکر. قسم خدا کی عجب بندے خدا ہے حسین, عجب بندے خدا ہے حسین. دو رکعت نماز پڑھی, پروردگار تو نے میرے ہاتھوں سے کیا کیا قربانیاں قبول فرمائی, شکر ہے تیرا معبود, شکر ہے تیرا. ان قربانیوں پہ حسین شکر کر رہے ہیں, یا شاید حسین دعا کر رہے ہیں, حسین دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار یہ قربانیاں قبول فرما لے. یہ حسین نے دعا کی ہے نماز پڑھ کر دو رکعت اصغر کی شہادت کے بعد. اب بس دوسرا مرحلہ اس سے زیادہ قیامت خیز ہے, اس لیے کہ سجاد تو بیمار ہیں, سجاد پر غشی طاری ہے. اب حسین جب میدان جائیں گے تو کون دعا کرے گا, کون شکر ادا کرے گا؟ یہ مناظر یاد ہے نا. اب حسین آئے اور سب سے پہلے کیا کیا, وہاں دو رکعت نماز پڑھ کے پلٹے تو سیدھے کہاں گئے, بیویوں کے خیمے میں نہیں گئے, سیدھے اس خیمے میں گئے جہاں اسلحے رکھے تھے. دیکھا خیمہ خالی ہے, پردہ اٹھایا در خیمہ پر, پورے خیمے پہ نگاہ ڈالی, دیکھا خیمہ خالی ہے. اس کے بعد پھر آئے اس خیمے کی طرف جہاں اصحاب کے لاشیں تھے, خیمے کا پردہ اٹھایا اور نظر ڈالی. نظر ڈالنے کے بعد آواز دی, میرے شیرو یا ابطال الصفا و فرسان الحیجا. حسین کا گریہ زینب نے سنا, حسین کا گریہ ام کلثوم نے سنا, حسین نے بلند آواز سے گریہ کیا. اس کے بعد پلٹے, اب آئے خیمے میں جہاں بیویاں کھڑی تھی منتظر, زینب, ام کلثوم, رباب, لیلا, فضا. ابھی ٹھہریے گا, ابھی شبیہیں نہ لائیے گا, جب میں خاموش ہو جاؤں تو شبیہیں لائیے گا. اب میرے سر پہ امامہ بار ہے, لیلا, رباب, فضا, سکینہ, خدا حافظ. گریے کو قبول فرمائے, میں نے ایک لفظ بھی مبالغہ نہیں کیا ہے, کوئی ضعیف روایت نہیں پڑی. کون جا رہا ہے میدان کی طرف؟ حسین کہہ رہے خدا حافظ, خدا حافظ کہہ کے وہ آئے جہاں فرس مبارک تھا, دلدل تھا, دلجنا تھا, حسین کا وفادار گھوڑا, حسین کا باشعور گھوڑا, حسین کا وفادار رہوار. قریب آئے اور عادت کے مطابق داہنے دیکھا, بائیں دیکھا. زینب آگے بڑھی, کہا بھیا میں سمجھ گئی,
بغداد عباس رکاب تھامتے تھے یا اکبر رکاب تھامتے تھے عباس دین تھامتے تھے آپ کو سوار کرنے والے موجود ہوتے تھے اب کوئی نہیں ہے نا میں سوار کروں گی کربلا میں زینب کا امتحان شروع ہو گیا زینب کی آزمائش شروع ہو گئی سب کو حسین نے بھیجا تھا میدان میں حسین کو زینب بھیج رہی ہے زینب نے سوار کیا حسین سوار ہوئے میدان کی طرف چلے ابھی بھی ام کلثوم کہتی ہیں جیسے لگتا ہے اچانک میری نگاہوں کے سامنے سے کوئی پردہ ہٹ گیا ہو میں نے دیکھا میرے بھیا تنہا نہیں آئے حسین تنہا نہیں آئے کون ہے جو کہتا ہے کربلا میں علی نہیں آئے کربلا میں تمام انبیاء موجود تمام فرشتے موجود تمام جن موجود محمد موجود علی موجود حمزہ موجود جعفر طیار موجود مگر تقاضائے وقت تھا حسین کو قربان ہونا تھا مشیت الہی میں تھا کہ حسین کو قتیل حالت میں دیکھے حسین جا رہے ہیں ام کلثوم فرماتی ہیں میری آنکھوں کے سامنے سے پردے ہٹ گئے میں نے دیکھا حسین جا رہے ہیں پیچھے پیچھے کوئی دوڑتا ہوا جا رہا ہے میں بے اختیار آگے بڑھی بھیا بھیا جواب دیتے جاؤ حسین ٹھہرے سنبھلے رکے پلٹ کے دیکھا بہن کیا بات ہے کہا آپ تنہا ہے یہ پیچھے پیچھے کون جا رہا ہے حسین نے جواب دیا بہن جب میں نے اکبر کو رخصت کیا تھا اکبر آگے آگے تھے میں پیچھے پیچھے تھا اب میں قربان ہونے جا رہا ہوں میرے نانا رسول اللہ میرے بابا علی مرتضی اللہ کی بارگاہ میں مجھے رخصت کر رہے ہیں نانا نے رخصت کیا بابا نے رخصت کیا حسین قربان ہوئے زینب نے لاشا ہاتھوں پہ اٹھایا زینب نے کہا اللہم تقبل منا ھذا القربان معبود ہم اہل بیت کی طرف سے یہ قربانی قبول فرما لاچار حسینا لاچار حسینا اے بے قصوں کے قافلہ سالار حسین سالار حسین لاچار حسین بے یار حسین قربان گئی دیکھو تو کیا پشت بے دیکھو تو
پشت بہیں گے آئے نوکوں سے سلا نو کی ہے نوکوں سے سلا نو کی ہے افغان حسین